बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। हकीकत टीवी ने आपको जैसा इन्फॉर्म किया था कि फेंस के मामले के ऊपर हमारी डेवलपमेंट क्या है और हम करने क्या जा रहे हैं। अब जानते हैं कि ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने क्लियरली ये बात कही थी। उन्होंने कहा था कि ये दो जो नेशंस हैं या दो जो ख़ास तौर पर ट्राइब्स हैं या जो लोग हैं, दो भाई हैं, उनको तकसीम करने के लिए ये बाड़ लगाई गई है। हमारे दौर में नहीं लगाई गई थी, हमें इसका दुख है, लेकिन इसका हम मुस्तकिल हल और मंतकी हल चाहते हैं। अब हकीकत टीवी ऑलरेडी आपको जो बता चुका था, आपको DGISPR जनरल बाबर का क्लिप दिखाने जा रहे हैं। एग्जैक्टली उन्होंने सेम बात की। ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्लिप है। इसके बाद आपको बताएंगे, क्योंकि जनरल बाबर ने अब ये बात कह दी है कि बाढ़ हर सूरत लगेगी, कंप्लीट होगी और इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। जाहिर सी बात, उन्होंने अफगान गवर्नमेंट और ज़बीहुल्लाह मुजाहिद हर एक को क्लियरली जवाब दिया है। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। और साथ उन्होंने कहा बड़े अच्छे रिलेशंस हैं हमारे। आगे चल के उन्होंने क्या बात की, अब ये ज़रा पहले क्लिप देखिए, इससे एक चीज़ वाज़ेह हो गई। उन्होंने कहा ये अमन की बाढ़ है, ये लगेगी। और इंटरेस्टिंग सूरत हाल है कि उन्होंने भारत के S-400 और J-10C जो हमने चाइना से लिया है, इस पर उन्होंने क्या जवाब दिया और आगे चलकर आपको बताएंगे कि अफगान तालिबान के स्पोक्स पर्सन ने अब बाढ़ के ऊपर क्या कहा है। ये तमाम चीजें, सबसे पहले आप ये क्लिप देखिए। और शदीद मौसमी हालात के बायस इस इलाके में फेंसिंग का काम भी शुरू नहीं हो सका था, और जो अब इस ऑपरेशन को मुकम्मल करने के बाद फेंसिंग काम भी मुकम्मल हो गया। अगस्त 2021 में अफगानिस्तान से गैर मुल्की अफवाज का अचानक इनखला और इससे पैदा होने वाली सूरत हाल, इसके बराह रास्त असरात पाकिस्तान की सिक्योरिटी पर पड़े। हम मुकम्मल तौर पर फोकस्ड हैं और वेस्टर्न बॉर्डर मैनेजमेंट रजीम के तहत जो काम जारी हैं वो मुअय्यना मुद्दत में इंशाल्लाह पाए तकमील को पहुंचेंगे। बॉर्डर मैनेजमेंट के तहत पाक अफगान बैनुल अक़वामी सरहद पे बाड़ लगाने का काम तकरीबन 94% मुकम्मल हो चुका है और पाक ईरान बॉर्डर पर 71% से ज्यादा बाड़ लगाने का काम मुकम्मल किया जा चुका है। पाक अफगान बैनुल अक़वामी सरहद पर लगाई गई ये फेंस, ये दोनों अतराफ बसने वाले लोगों को सिक्योरिटी, आमदोरफ्त और तिजारत, इसको रेगुलेट करने के लिए इस वक्त की अशद जरूरत है। इसका मकसद लोगों को तकसीम करना नहीं, बल्कि उन्हें महफूज बनाना है। बॉर्डर एरियाज के लोग बॉर्डर टर्मिनल्स और डेजिग्नेटेड क्रॉसिंग पॉइंट से तयशुदा तरीका कार के मुताबिक रोजाना आ जा रहे हैं। इस तरीका कार को वक्त के साथ मजीद मौसर बनाया जाएगा। इस बाढ़ के लगाने में हमारे शुहदा का खून शामिल है। यमन की बाढ़ है, ये मुकम्मल होगी और इंशाल्लाह कायम रहेगी। अफवाहों, गलत फहमियों और स्पॉयलर्स का सद्देबाब करते हुए इक्का दुक्का लोकलाइज वाकयात और मसाइल को पुरतबारी और मुकम्मल एहतियात से हल करना है, ताकि बुनियादी मकसद यानी अमन का हसूल वो मुमकिन बनाया जा सके। इस हवाले से पाकिस्तान अफगानिस्तान हुकूमती सतह पर दोनों तरफ मुकम्मल हम-आहंगी पाई जाती है। पाक अफगान सरहद पर पाकिस्तान की 1200 से ज्यादा बॉर्डर पोस्ट हैं, जबकि सरहद के दूसरी जानिब अभी तक सिर्फ 377 पोस्ट कायम है। इसका मतलब यह है कि एक से दूसरी पोस्ट के दरमियान कमोबेश 7 से 8 किलोमीटर का फासला है। इसके नतीजे में दूसरी जानिब से किसी भी गैर कानूनी मूवमेंट और तखरीबी कार्रवाई को चेक करना एक चैलेंज रहता है। 2021 में पाक अफगान बॉर्डर पर 164 और पाक ईरान बॉर्डर पर 31 बॉर्डर फोर्ट्स और 60 वॉच टावर्स की तामीर हुई, जबकि मजमूई तौर पर अब तक 673 फोर्ट्स एंड बॉर्डर पोस्ट और बॉर्डर टर्मिनल्स बनाए जा चुके हैं। पाकिस्तान ने बॉर्डर सिक्योरिटी को मुस्तहकम करने के लिए FC बलोचिस्तान और FC खैबर पख्तूनख्वा के लिए 67 नए विंग्स कायम किए, जबकि 6 विंग्स का कयाम अभी इन प्रोसेस है। तोरखम, खरलाची, गुलाम खान, अंगूर अड्डा, आबादीनी, चमन बॉर्डर टर्मिनल्स के जरिए तमाम कार्गो और पैदल नकलो हरकत को इंश्योर किया जा रहा है, जिसके नतीजे में स्मगलिंग और नार्को ट्रैफिक पर काबू पाने में खातिर खा कामयाबी मिली है। अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल
ایک سنگین انسانی المیہ کو جنم دے سکتی ہے جس کا براہ راست اثر پاکستان اور خطے کی سلامتی اور سیکیورٹی پر ہوگا۔ آرمی چیف نے بھی اس حوالے سے مختلف فورمز اور انٹرنیشنل ڈیلیگیشنز کے ساتھ ملاقاتوں میں اس امر کی واضح نشاندہی کی ہے۔ آپریشن رد الفساد کا ایک سال کا اگر احاطہ کریں، آپ نے کلپ دیکھا۔ اب ایک چیز آپ سمجھ لیں کہ افغان طالبان کے ایک سپوکس پرسن ہے جن کی انگلش پورے افغانستان کے جتنے بھی ترجمان ہیں ان سے بہترین ہے، ان کا نام ہے عبدالقاہر بلخی۔ یہ زبردست سپوکس پرسن ہے۔ جس طرح ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ ہمارے ان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں اور مسئلوں پر بات چیت ہوتی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جتنے بھی معاملات ہیں پاکستان کے ساتھ فینس کے یہ وہ، ہم ان کو ڈپلومیٹک لیول پر حل کرنا چاہتے ہیں۔ کا ڈیورنٹ لائن کے کچھ مسئلے آئے تھے لیکن دونوں اتھارٹیز نے بیٹھ کر اس پر بات چیت کر رہے ہیں، پرابلمز کو ایڈریس کر رہے ہیں، اور ہم اچھے ماحول میں ایک اچھے بھائی کی طرح ہم یہ معاملہ حل کریں گے۔ اور نیبر اچھے ہمارے یہی چیز ہوتی ہے کہ ہم ڈپلومیٹک چینل سے بات چیت کریں۔ تو افغان طالبان کے اندر جو معاملات ہیں انہوں نے ڈی جی آئی ایس پی آر کے معاملات، ان کی انڈرسٹینڈنگ کو اچھے طریقے سے لیا ہے۔ یہ ایک بڑی زبردست بات ہے کہ افغان طالبان نے بھی دیکھا کہ ہماری جو فوج ہے وہ ہے پروفیشنل، اور ہمارے جو کرنٹ ڈی جی آئی ایس پی آر ہے ماشاءاللہ بڑے کم گفتگو کرتے ہیں لیکن بالکل ٹو دی پوائنٹ کرتے ہیں، تو انہوں نے چیزیں کر دی ہیں کلیئر۔ اب انٹرسٹنگ صورتحال ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے جواب دیا S-400 کا۔ ان سے پوچھا گیا کہ جو S-400 ڈپلائمنٹ ہوئی ہے یہ بھارت کے اندر پنجاب میں، ظاہر سی باتوں سے چائنا اور پاکستان کو ٹارگٹ کیا گیا، تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ ہم اویئر ہیں، یعنی الحمدللہ پاکستانی قوم کو کہا آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ S-400 ہے یہ وہ، ہماری تیاری پوری ہے۔ اور ہم دیکھیے اب پرابلم کیا ہے، اسٹریٹجی کیا ہے پاکستان کی، لو پروفائل رہیں گے، یعنی زیادہ ہوا میں نہیں جائیں گے اور اپنا کام بڑا زبردست کرتے رہیں گے۔ یہ اس وقت اسٹریٹجی ہم نے چائنا سے اڈاپٹ کر لی ہے، یعنی ہم نے کوئی بھڑکے نہیں مارنی۔ یاد کیجئے کہ اس وقت رافیل کے بارے میں بھی ڈی جی آئی ایس پی آر نے کیا کہا تھا، کلیئرلی کہا تھا کہ چھوڑ کے 500 لے ہیں، آپ S-400 کو چھوڑ کر جو مرضی لے ہیں، الحمدللہ ہماری تیاری پوری ہے۔ اور انٹرسٹنگ صورتحال ہے کہ پاکستان میں تو دھوم مچی اور اسرائیل کی بھی چیخیں نکل رہی ہیں J-10C کے حوالے سے الحمدللہ، لیکن آپ ذرا انداز دیکھیے ڈی جی آئی ایس پی آر کا، کیا کمال انداز میں انہوں نے گفتگو کی ہے۔ ان سے پوچھا گیا کہ آپ بتائیے کہ کیا آپ اور تیارے بھی لے رہے ہیں J-10C کے حوالے سے؟ آپ دیکھیے کہ اسرائیل کی چیخیں نکل رہی ہیں، بھارت کی چیخیں نکل رہی ہیں، اور وہ کیسے بولتے ہیں۔ انہوں نے بڑے پیارے انداز میں یہ گفتگو کی۔ انہوں نے کہا دیکھیے کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، ہم تو صرف اپ گریڈ کر رہے ہیں اپنے آپ کو، چیزوں کو بڑا بہتر کر رہے ہیں۔ یعنی آپ اندازہ کیجئے کیا کمال سٹریٹجی ہے، لو پروفائل رہنا ہے، دشمن کو یہ نہیں بتانا کہ ہمارے پاس یہ ہائپ ہے۔ اصل میں پلاننگ یہ اس وقت چل رہی ہے کہ انہوں نے کلیئر کہا ہے کہ ہماری جو تیاری ہے ہم بس اپنے آپ کو اپ گریڈ کر رہے ہیں، جو تھریٹس ہیں پورے خطے میں خاص طور پر انڈیا کے حوالے سے ہم اویئر ہیں، ہماری تیاری پوری ہے۔ لیکن اصل میں وہ ان کی باڈی لینگویج یہ بتا رہی ہے کہ وہ بھارت کو بتانا نہیں چاہتے کہ ہم نے کیا لیا ہے کیا نہیں۔ یعنی یہ وہ چیز ہوتی ہے کہ آپ مثال کے طور پر آپ نے کرکٹ میچ دیکھا تھا پاکستان اور انڈیا کا، بھارتی میڈیا کس طرح گفتگو کر رہا تھا وہاں پر۔ آپ جانتے ہیں بھارتی میڈیا نے کیا گفتگو کی، ہم تو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے۔ صرف وراٹ کوہلی نے یہ بات کی تھی جو پری میچ پریس کانفرنس، انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کی ٹیم کو ہرانا اتنا مشکل نہیں، باوجود اس کے کہ وہ 12 میچ لگاتار ورلڈ کپ میں تھرو آؤٹ دی ہسٹری ہرا کر آئے ہیں، ہمیں پریشر ان پر بہت زیادہ تھا۔ اب چونکہ انہوں نے بھڑکے اتنی زیادہ مار دی ہیں تو پاکستان کی فوج اپنا وائزلی پلے کر رہی ہے، بالکل وہی انداز میں جو آپ نے ورلڈ کپ میں کیا ہے۔ ٹھیک ہے جب میچ میں آئیں گے تو ہم بتائیں گے، آپ پرفارم کر کے دکھاتے ہیں۔ اور اس وقت بھی یہی ہوا تھا جب جنرل آصف غفور کے دور کے اندر انہوں نے کہا تھا اب ہم اپنے وقت پر آپ کو جواب دیں گے، ٹائم جگہ ساری چیزیں ہماری ہوں گی، اور ہم نے جواب دیے۔ ایگزیکٹلی آج یہی صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑی لو پروفائل میں رہ کر نچلے لیول پر یہ وہ ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے، اور جب سرپرائز دیں گے تو انشاءاللہ پھر تاریخ بنائیں گے۔ سو انٹرسٹنگ صورتحال ہے کہ معاملات کافی حل ہو گئے، بھارت کو بھی پیغام چلا گیا اور چیزیں بھی اس وقت سٹریم لائن ہو گئی۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔